چنیوٹ میں محرم الحرام میں ہائی الرٹ سیکیورٹی یقینی بنانے کے لیے پولیس متحرک ہو گئی ہے۔ ڈی پی او سید حسنین حیدر کی پولیس افسران اور اہلکاران کو محرم ڈیوٹی سے متعلق بریفنگ دی جا رہی ہے۔ تمام افسران اور ملازمین محرم الحرام کے دوران الرٹ رہتے ہوئے ڈیوٹی سر انجام دیں گے۔ ڈی پی او کے مطابق محرم الحرام میں امن و امان کی قیام کو یقینی بنانے کے لیے سیکیورٹی پلان پر عمل درآمد یقینی بنائیں گے۔ سید حسنین حیدر نے کہا، محرم الحرام کے دوران عزاداروں کی حفاظت کو ہر صورت یقینی بنایا جائے گا، فرائض میں غفلت ہرگز برداشت نہیں کی جائے گی۔